والا سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر مسیحی بیٹی کو زبردستی زیادتی کا نشانہ بنانے والے محمد عظیم وغیرہ کی عبوری ضمانتیں سی ڈی ایس کی وکلا نے کینسل کروا دی۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ دنوں جڑاوالا کے تھانہ بلوچنی کے علاقے میں دو اوباش نوجوانوں نے مسیحی بیٹی آسیہ جو محنت مزدوری کرنے کے بعد گھر واپس آ رہی تھی کہ گھر کے قریب دو اوباش نوجوانوں محمد عظیم وغیرہ نے اسے زبردستی زیادتی کا نشانہ بنانے کی کوشش کی، جس پر مسیحی بیٹی نے شور مچانا شروع کر دیا اور اسی دوران اس کی چار عدد انگلیاں بھی ٹوٹ گئیں، جبکہ اس کے شور مچانے پر اس کے چچا موقع پر پہنچ گئے اور اپنی بیٹی کی اوباش نوجوانوں سے جان چھڑانے میں کامیاب ہو گئے اور تھانہ بلوچنی میں ایف آئی آر درج کروا دی۔ لیکن ملزمان نے اپنی عبوری ضمانتیں کروا لیں۔ گزشتہ روز سی ٹی ایس کی لیگل ٹیم کے ایڈوکیٹ ہارون رانجھا اور کیسر جان ایڈوکیٹ ہائی کورٹ نے سی ٹی ایس کے سی ای او آشر سرفراز اور ڈائریکٹر مس کیتھرین سپنا نے ذمہ داری سونپی، جس پر سی ٹی ایس کے وکلا نے محمد مختار ایڈیشنل سیشن جج جڑاوالا کی عدالت میں پیش ہو کر ملزمان کی عبوری ضمانتیں کینسل کروا دیں اور مسیحی بیٹی کے گھر والوں کو مکمل طور پر یقین دلایا کہ آپ کی بیٹی کو مکمل طور پر قانونی اور مالی امداد فراہم کی جائے گی اور ملزمان کو جلد از جلد سزا دلوائی جائے گی اور انصاف فراہم کیا جائے گا۔